बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, एक और हिट स्टोरी के साथ मैं हूं शमशाद मांगट। और नाज़रीन, आज की हमारी हिट स्टोरी अदवायात से मुतल्लिक है। अदवायात के गुरु जो अदवायात को रेगुलराइज करते रहे हैं, शेख अख्तर हुसैन, उनसे मुतल्लिक है। शेख अख्तर हुसैन को FIA ने गिरफ्तार किया है। शेख अख्तर हुसैन पे इल्ज़ाम है कि उसने की जो PhD की डिग्री थी, जिसकी बना पर उसको CEO, चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर ड्रैब बनाया गया था, वो जाली थी। तो नाजरीन, आप देखें, हमारे यहाँ हर चीज़ में मिलावट है। गुलाम सरवर ख़ान जब वज़ीर हवाबाजी थे तो उन्होंने इंकशाफ किया था कि हमारे हवाई जहाज़ों के जो पायलट हैं वो उनकी डिग्रियां जाली हैं। पूरी दुनिया में हमारी सुबकी हुई थी। तो नाजरीन, लेकिन जो जिनके पास हमारी जो PIA के लोग, जो पायलट, उनके पास जाली डिग्रियां थी, मेरा ख्याल है कि उन्होंने कोई इतने जहाज़ नहीं गिराए जितना ये जुल्म जो है वो जाली अदवायात जो है मार्केट में आती हैं, ज़ैदुल मियाद अदवायात मार्केट में आती हैं, उनको नहीं पकड़ा जाता बल्कि उनकी सहूलतकारी की जाती है। तो शेख अख्तर हुसैन चूँकि इस ओहदे तक पहुँचे, फिर वहाँ पे वो अपना बैठ के काम करते रहे और इनको फैसिलिटेट जो है ज़्यादातर मेडिसन माफिया ही उनको फैसिलिटेट करता रहा है। क्योंकि हमारे यहाँ हर शोबे में एक माफिया है। लैंड माफिया जिस तरह है, उसी के साथ ये आप देखेंगे मेडिसन माफिया भी है, फिर ज़ख़ीरा अंदोज़ माफिया भी है, यानी हर शोबे में एक माफिया है। शेख अख्तर हुसैन का इतने अरसे के बाद कानून की गिरफ्त में आना हमारे लिए लम्हा फिक्रिया है। वैसे तो आप देखें कि हमारी सुप्रीम कोर्ट ने दो बेगुनाह भाइयों को फांसी दे दी थी, और बाद में इसका सिर्फ ये अजाला हुआ था कि सुप्रीम कोर्ट ने माना था कि उनको बेगुनाह फांसी दी गई, लेकिन जो गुनाहगार हैं वो दनदनाते फिर रहे हैं। अब शेख अख्तर हुसैन जो है, आप देखें कि इसकी जुर्रत को आप देखें कि इसने अपने सहूलतकारों के सर पे ना सिर्फ वहाँ पे नौकरी की, पता नहीं कितनी जाली अदवायात को इसने रेगुलराइज किया। फिर उसके अलावा नाजरीन, जो मार्केट में जाली अदवायात आती हैं, वहाँ पर उनको पकड़ना, उन पर छापे मारना भी इसी शख्स की ज़िम्मेदारी है, इसकी टीम की ज़िम्मेदारी थी। लेकिन होता यह है कि इनके इंस्पेक्टर जो है, जो इस्लामाबाद है मिसाल के तौर पर, इनके जो मसाफाती इलाके हैं, वहाँ पे जाके छोटे मोटे छापे मारते हैं और वहाँ से भी ये अच्छा खासा भत्ता वसूल करते हैं इनके इंस्पेक्टर। हत्ता कि इनके दफातर में काम करने वाले छोटे छोटे क्लर्क, नैब, कासद, वो भी अच्छी खासी हवाई कमाई जो है वो घर लेके जाते हैं। लेकिन अफसोस के साथ कहना पड़ता है कि पूरी कौम की जानो माल के साथ खेला जाता है। अब आप देखें कि पिछले दिनों पंजाब में एक इंजेक्शन आया था, जो इंजेक्शन लगने की वजह से सैकड़ों लोगों की आंखों की बिनाई चली गई थी, और उस पर पंजाब हुकूमत की तरफ से ये कहा गया कि वो सारे इंजेक्शन उठाए गए हैं, उठाए जा रहे हैं। अच्छा, उठा भी लिए जाएं, सवाल ये पैदा होता है कि जिनकी करोड़ों अरबों रुपए मालियत की, अब उन पर अरबों रुपए भी लगा दिए जाए, उनकी बिनाई नहीं आ सकती, उनका अजाला क्या हुआ? चलें, उनकी बिनाई तो आप नहीं ला सकते, उनको पैसे, आपकी मीशत ख़राब है, उनको पैसे भी नहीं दे सकते कौमी ख़जाने से। लेकिन जिन्होंने ये जाली इंजेक्शन मार्केट में लाने में सहूलतकारी की थी, उनको तो सरे बाजार चौकों में उनको तो फांसियां दी जा सकती हैं। क्यों नहीं दी जा सकती? अगर हमारा सुप्रीम कोर्ट जो है वो दो बेगुनाह भाइयों को फांसी देने के बाद इस बात का इतराफ़ कर सकता है कि उन दो भाइयों को बेगुनाह फांसी दी गई थी, तो फिर गुनाहगारों को क्यों नहीं लटकाया जा सकता? गुनाहगारों को तो पहले लटकाया जाना चाहिए। गुनाहगार दनदनाते फिरते हैं, जैसे शेख अख्तर हुसैन है। शेख अख्तर हुसैन ने अबूरी जमानत करवाई हुई थी, और FIA की जो स्पेशल सेंट्रल जज हैं वो उसकी अदालत में पेश हुए, काशिफ रियाज जो इंस्पेक्टर हैं, तो जब जमानत कैंसिल हुई तो उन्होंने गिरफ्तार कर लिया। तो नाजरीन, ये चूँकि हमारे निज़ाम की कमज़ोरी है, निज़ाम की कमज़ोरी भी क्या है, निज़ाम की मिली भगत है। हमारा निज़ाम जो है हर चोर और चक्के के साथ मिल जाता है, और जब उनके साथ मिल जाता है तो फिर आवाम की जानो माल जो है वो दो पे लग जाता है। हमारे यहाँ कहाँ पे मिलावट नहीं हो रही? हमारे यहाँ घी 2 नंबर है, हमारे यहाँ मिठाइयाँ 2 नंबर हैं, हमारे यहाँ दाल चावल, हत्ता के मिर्चें, पत्ती, हर चीज़ 2 नंबर हमें मिलती है। उसकी बुनियादी वजह यह है कि हमारा सिस्टम जो है, हमारा निज़ाम जो है वो सहूलतकार है माफिया का, और इसी वजह से जो माफिया है वो खुल खुला के 2 नंबर ही करता है। अब क्या किसी ने खूबसूरत कहा है कि हमारे जो जानवर हैं वो खालस दूध देते हैं, लेकिन जो अशरफुल मखलूक़ात है वो मिलावट वाला दूध देती है। यानी भैंस जो है या गाय जो है या बकरी, वो खालस दूध देती है, वो तो मिलावट करके नहीं देती। वो तो नहीं कहती कि मेरे अंदर पानी डाल दो और पानी मिक्स होके बाहर आएगा, अगर किसी भैंस ने 5 किलो दूध देना है तो वो 10 किलो देगी। लेकिन हम कितने ज़ालिम अशरफुल मखलूक़ात हैं कि हम 5 किलो दूध को 10-15 किलो पे ले जाते हैं, पानी मिला मिला के। इसी तरह आप देखें कि ये मेडिसिन जो है, जिसके जान बचाने वाली अद्वियात भी होती हैं, और कितनी दफ़ा ऐसा भी हुआ है कि कैप्सूलों में आटा भर के बेचा गया, और मेडिसिन जो टैबलेट बनाई गई वो 2 नंबर बनाई गई। ऐसे सिरप मार्केट में आए कि उनसे लोग जो हैं उनके नशे ही हो गए
یعنی چاہے جائے کہ ان سیرپ کے ذریعے بیماری دور ہونا تھی، کھانسی دور ہونا تھی، یا نزلہ زکام یا الرجی دور ہونا تھی، لوگ اس کا نشہ کرنے پہ لگ گئے۔ اس کی بنیادی وجہ کیا کہ ڈرائیو میں جب شیخ اختر حسین جیسے 2 نمبر لوگ بیٹھے ہوں گے تو 2 نمبر اور حرام خوروں نے تو یہی کرنا تھا کہ عوام کی جان جاتی ہے جائے، انہوں نے کروڑوں روپے لے کے جیب میں ڈال لیا۔ پھر اس کو اس وقت جب متعلقہ اداروں نے تصدیق کر دی تھی کہ یہ 2 نمبر ہے، اس کی ڈگری 2 نمبر ہے، تو اس وقت اس کو گرفتار کیا جانا چاہیے تھا، لیکن چاہے دیر آئے درست آئے، ایف آئی اے نے اس کو گرفتار کر لیا۔ لیکن اب ضرورت اس بات کی ہے کہ تفتیش اس سے اس طرح ہونی چاہیے جس طرح عام آدمی سے ہوتی ہے، جس طرح عام جیب کترے سے ہوتی ہے۔ جیب کترے کو جب پولیس والے پکڑتے ہیں تو پھر اس کو الٹا لٹکا کے پوچھتے ہیں بتا تمہارا ساتھی کون ہے۔ وہ اس لیے پوچھتے ہیں، اس لیے نہیں کہ یہ جیب کتری کا جرم ختم ہو جائے، تاکہ ان سے بھی پیسے لیے جائیں۔ تو اب پولیس چلے، ایف آئی اے والے یہی نیکی کر دیں کہ اس کو الٹا لٹکائیں، اس کو پوچھیں کہ کون کون سے وہ میڈیسن مافیا ہے، کون کون سی وہ میڈیکل کی ادویات بنانے والے ہیں جن کو تم نے سہولت کاری کی، جن کو آپ نے ہاتھ نہیں ڈالا بلکہ ان کی 2 نمبر ادویات مارکیٹ میں آنے میں آپ نے ان کی معاونت کی، تو ان کو بھی ایف آئی آر میں شامل کیا جانا چاہیے۔ مجھے پتا ہے کہ سسٹم ان سے بھی پیسے لے لے گا، لیکن چلے ان کو تھوڑی ٹینشن تو ہوگی، ان کے خلاف ایف آئی آر ہوگی، جس طریقے سے اس شخص کی تصویر جاری ہوئی ہے ان کو ہتکڑیاں لگیں گی، ان کی تصویر جاری ہوگی، تو یہ ایک مثبت زیادہ نہ صحیح 50% تو مثبت ہوگا، کیونکہ بعد میں ہمارا کوئی بھی ادارہ ہو تو مکہ ہو جاتا ہے۔ اب تو دیکھیں نا، نیب کا قانون ہے پلی بارگین، اگر آپ نے 1 ارب روپے کی کرپشن کی ہے تو آپ پلی بارگین کر سکتے ہیں، یعنی کچھ آپ پیسے دے کے باقی آپ چھومنتر کر سکتے ہیں۔ لیکن ضرورت اس بات کی ہے، جن لوگوں نے عوام کی صحت کے ساتھ کھلواڑ کیا ہے، جو لوگوں کی بنائی جانے کے ذمہ دار ہوئے ہیں، جن کی وجہ سے زید المیعاد ادویات مارکیٹ میں آئی ہیں، جن کی وجہ سے عطائی ڈاکٹر 2 نمبر ڈاکٹر جو ہے گلی محلوں میں بیٹھ کے عوام کی جان و مال سے کھیل رہے ہیں۔ اور یہ سکینڈل ایک دفعہ نہیں آیا، کتنی دفعہ آیا ہے کہ فلاں دوائی کھانے سے لوگوں میں فلاں مرض پھیل گیا۔ اب دیکھیں کرونا کا جو تھا، کرونا کے جو ویکسین آئی تھی اس کے حوالے سے کتنی سکینڈلائز ہوا معاملہ کہ کرونا کی ویکسین جو ہے وہ لوگوں کو درست نہ مل سکی۔ پھر اس کے علاوہ فلو کی جو ویکسین آتی ہے وہ بھی پاکستان میں 2 نمبر آتی ہے، اس کا اثر ہی کوئی نہیں ہوتا۔ پھر اس کے ساتھ ساتھ کئی اور ایسی میڈیسن ہیں جو زائد المیعاد ہوتی ہیں۔ اور پھر ناظرین، لاہور، کراچی، اسلام آباد میں یہ دھندا عام ہے، جو میڈیسن سرکاری ہاسپٹل میں، پولی کلینک، پیمز، میو ہاسپٹل، سی ڈی ہاسپٹل، ان میں فراہم کی جاتی ہے، عام آدمی کے لیے فراہم کی جاتی ہے کہ ان کو یہ مفت دی جائے گی، لیکن یہ ظالم لوگ جو ہیں وہ ادویات مارکیٹ میں سٹوروں پہ بیچ دیتے ہیں۔ اور پھر ظلم یہ ہے کہ جو سٹوروں پہ پڑی پڑی ادویات جو ہیں وہ زائد المیعاد ہو جاتی ہیں، ان کے اوپر ایک نئی وہ چھوٹی سی چپ لگا دیتے ہیں، مثال کے طور پہ جس کے اوپر لکھا ہوتا ہے کہ جی یہ فروری 2022 تک جو ہے وہ کارآمد ہے، اس کے اوپر ایک نئی، اس کے اوپر کاٹا لگا کے تھوڑا سا ایک نئی وہ لکھ کے کمپیوٹر کے ساتھ اس کے اوپر لگا دیتے ہیں۔ اب عام آدمی کو اس دھندے کا، اس 2 نمبری کا کیا پتا کہ اس کو جو دوائی دی جا رہی ہے، جو وہ آنکھوں میں ڈالے گا یا وہ صرف جو پیے گا، اس کا ریئیکشن ہوگا اور مارا جائے گا۔ اور کئی بچے غلط انجیکشن لگنے کی وجہ سے مر گئے، اور ہم یہ کہہ دیتے ہیں کہ بس جی اللہ کی رضا۔ بھائی اللہ کی رضا اپنی جگہ پہ، لیکن اللہ نے یہ بھی تو ہمیں دیا کہ یہ سسٹم کیوں بنا ہے۔ پھر اگر سارے معاملات اسی طرح چل رہے ہیں کہ اللہ کی رضا، تو پھر قانون ہی نہیں ہونا چاہیے۔ ان کے اوپر 302 کے مقدمے ہونے چاہیے، قتل کے مقدمے ہونے چاہیے، اور خاص طور پہ جو جعلی ادویات بیچتے ہیں، اور پھر یہ ڈرائیو والے جو شیخ اختر حسین ہیں، اگر ان کو کٹہرے میں لا کے سزا نہ دی گئی تو اس کی تو حوصلہ افزائی ہوگی، اس کی حوصلہ افزائی ہوگی تو میڈیسن مافیا کی حوصلہ افزائی ہوگی، میڈیسن مافیا کی حوصلہ افزائی ہوگی تو مارکیٹ میں 2 نمبر ادویات آئیں گی، 2 نمبر ادویات آئیں گی تو 26-27 کروڑ کا یہ ملک ہے، تو لوگوں میں بڑے پیمانے پہ بیماریاں پھیلیں گی، یا بیماریوں کی روک تھام کے لیے جو میڈیسن آئیں گی وہ اپنا اثر نہیں دکھا پائیں گی، اگر وہ اپنا اثر نہیں دکھائیں گی تو لوگوں کی جان و مال جائے گی، کتنے بچے جو ہیں یتیم ہو جائیں گے، کتنی خواتین جو ہیں وہ بیوہ ہو جائیں گی۔ تو یہ سارا مجموعی طور پہ جو دیکھنے کی ضرورت ہے، ہماری ہیلتھ منسٹری اسلام آباد والی، وفاق والی، پنجاب والی، چاروں صوبوں میں جو بیٹھے ہوئے ہمارے ہیلتھ منسٹر ہیں، ان کو یہ معاملات دیکھنے کی ضرورت ہے۔ اس وقت پولیٹیکل معاملات سے زیادہ ایسے 2 نمبر لوگوں کو لٹکانا زیادہ ضروری ہے، جو اجتماعی طور پہ، مثال کے طور پہ یہ جو 2 نمبر ادویات دیتے ہیں، 2 نمبر ادویات پہ تو نہیں لکھا ہوتا کہ یہ صرف پی ٹی آئی والوں کو دینی ہے، یا نون لیگ والوں کو دینی ہے، یا پیپلز پارٹی والوں کو دینی ہے، یا مولانا فضل الرحمان کے لوگوں کو دینی ہے۔ وہ تو پورا ملک ہی استعمال کرتا ہے،
اور وہ 2 نمبر دوائی نہیں دیکھتی کہ وہ کس کی جان لینے جا رہی ہے، پی ٹی آئی کے ورکر کی جان لینے جا رہی ہے یا نون لیگ کے ورکر کی جان لینے جا رہی ہے۔ ایسے شیخ اختر حسین جیسے جو راکشس لوگ ہیں، جو شیطانی سوچ والے لوگ ہیں، ان کو اگر سزائیں نہ دی گئیں تو، اور پہلے بھی نہیں دی گئی، اس لیے ہمارا سسٹم دن بدن خراب ہوتا چلا گیا۔ اب بھی موقع ہے کہ ایک کو عبرت کا نشان بنا دیں، باقی خود بخود بھاگ جائیں گے۔ اس سے پوچھ لیں کہ اس نے کون کون سی دوائیاں جو ہیں وہ مارکیٹ میں 2 نمبری کے ساتھ لانے میں معاونت کی ہے، اور اب دیکھیے گا اب اس کی ضمانت کیسے ہوگی۔ اس کے سہولت کار ہی اس کے پیچھے آئیں گے، وہی اس کے پیچھے آئیں گے، جب اس نے سی او کے طور پہ بیٹھ کے جن کی سرپرستی کی ہے وہی اس کے پیچھے آئیں گے۔ اس کا فالو اپ بھی انشاءاللہ ہم آپ کو دیتے رہیں گے کہ ایف آئی اے کیا تفتیش کر رہی ہے، مزید ان کے جو ساتھی ہیں کس کس کا نام آ رہا ہے۔ شمشاد مانگڑ کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔